बैंक से किसी किस्म की डीलिंग और किसी किस्म का कारोबार करना इस्लाम में हराम है, सिवाय ट्रांजैक्शन के। सिवाय किसके? ट्रांजैक्शन के। बैंक को आप इस्तेमाल कर सकते हैं ट्रांजैक्शन की हद तक बस। ट्रांजैक्शन का मतलब है आप सरकारी मुलाजिम हैं, आपकी तनख्वाह बैंक के ज़रिए आती है, आपका अकाउंट नहीं होगा तो आपको तनख्वाह नहीं मिलेगी। आप बैनुल अक़वामी तिजारत करते हैं, बैनुल अक़वामी तिजारत वो बैंक के बगैर आज मुमकिन। आप नेशनल तिजारत करते हैं मुल्क के अंदर, फैक्ट्री आपने लगाई हुई है और आप फैक्ट्री की प्रोडक्ट पूरे मुल्क के तमाम शहरों में बेचते हैं, बिल्टी कर देते हैं, और आपके पास इतना वक्त नहीं होता आप सबके पीछे फिर कर गराई करें या बंदे भेजें। आप उनको अकाउंट का नंबर दे देते हो, भाई बिल्टी आपको पहुंच जाएगी तो आप इतने पैसे मेरे अकाउंट में जमा। जो ही आपकी सैलरी आपके अकाउंट में आए, आपके वो पैसे आपके अकाउंट में आए, उसी वक्त फौरी तौर पर उन पैसों को बैंक से क्या कर लें? निकाल लें। बैंक के अंदर छोड़ें, वहाँ छोड़ने जायज़, उतने को पैसे रहें जिन पैसों से आपका अकाउंट चलता रहता है, जिंदा रहता है। तो इस पर इंशाल्लाह रब पकड़ नहीं करेगा। ये उसमें आता है फमन इस्तुर्रा गैरा बागिन वला आदिन फला इस्मा अलैहि। अलबत्ता हिफाजत के लिए बैंक में पैसे रखना, हिफाजत के लिए बैंक में पैसे रखना, चाहे आप करंट अकाउंट में रखें, करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट के से भी बड़ा जुर्म है। करंट अकाउंट में पैसे रखने सेविंग से भी बड़ा जुर्म है और बड़ा गुनाह है। कैसे? आपको पैसे तिजारत होगी। एक हदीस सुनाता हूँ, आपको समझ आ जाएगी इंशाल्लाह। प्यारे पैगंबर ने लानत फरमाई है। हजरत जाबिर कहते हैं, मुस्लिम शरीफ में हदीस है, लाना रसूलुल्लाह आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदैहि व कालहुम सवा। इमामुल अंबिया ने लानत फरमाई सूद खाने वाले पर, सूद खिलाने वाले पर, सूद लिखने वाले क्लर्क मैनेजर पर और सूद के ऊपर गवाह बनने वालों पर। और आपने फरमाया सब बराबर हैं। जितना बड़ा गुनाहगार सूद खाने वाला, उतना बड़ा खिलाने वाला, उतना बड़ा लिखने वाला, और उतने बड़े गुनाहगार उस पर गवाही देने वाले। ये खाने वाला खिलाने वाला तो समझ आ रहा है गुनाहगार होने चाहिए। ये जो लिखने वाला है, इसने ना खाया ना खिलाया। ये जो गवाही दे रहे हैं दो बंदे, ना खाया इन्होंने ना, ये बराबर के गुनाहगार क्यों हैं? इसलिए कि इन्होंने खाने और खिलाने वालों का क्या किया है? ताउन किया है। और आसमानों वाले रब ने हराम काम में ताउन करने को भी अपने बंदों पर हराम किया है। रब ने कहा व तावनु अलल बिर्रि व तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल। ये गुनाह का काम है और गुनाह के काम में ताउन करना भी क्या है? और अब आपने इंसाफ से बताना है। एक बंदे ने गवाही दी और चला गया, एक बंदे ने गवाही दी दो सूदी कारोबार करने वालों के लिए और क्या हो गया? चला गया। मैंने अपने लाखों रुपए करोड़ों रुपए बैंक में जमा करने के लिए रख दिए। वो गवाही देने वालों का ताउन बड़ा है या मेरा बड़ा है ताउन? किसका ताउन बड़ा है? पैसे रखने वाले का ताउन बड़ा है बैंक वालों से, क्योंकि गवाही देने वाले ने तो गवाही दी और चला गया, और मेरे पैसों से बैंक वाले सूदी कारोबार कर रहे हैं। मेरे पैसों से क्या कर रहे हैं? और जितना मेरे पैसों से सूद कमाते हैं करंट अकाउंट से, जितना सूद कमाते हैं उन सूद के पैसों से वो अपने बैंक चलाते हैं। ये सूद के अड्डे चलाते हैं। ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल के खिलाफ महाज़े जंग मेरे पैसों से क्या हो रहे हैं? चल रहे हैं। मैं उनको कहता हूं भाई जितना सूद मेरे पैसों को कमाओ सब आप ऐश करो, मजे उड़ाओ, छुरा मेरा ले लो और लोगों का गला काटो, खून चूसो। मैं एक कतरा भी आपसे लेने का मजाज नहीं हूँगा। एक बंदा मारने जा रहा है, किसी को कत्ल करने जा रहा है खाली हाथ, आप कहते हैं ये खंजर मेरा ले जा, वो आपका खंजर लेकर उसको कत्ल कर देता है। वो अकेला मुजरिम है या आप भी मुजरिम हैं? देने वाला भी बराबर का मुजरिम है और देने वाला भी बराबर का मुजरिम है। वो सूदी कारोबार करने वाला भी मुजरिम है और उनको पैसे देने वाला भी क्या है? बराबर का मुजरिम है। जो सेविंग अकाउंट वाले हैं उनके पैसों से जो बैंक ने सूद कमाया, कुछ अपने पास रख लिया, कुछ इनको दे दिया, और मेरे पैसों से जो सूद कमाया सारे का सारा लेकर उन्होंने बैंक चलाए। तो बड़ा तावन कौन सा हुआ? बैंक वालों का पैसे रखना। आप कहेंगे, बल्कि बहुत सारे लोग कहेंगे, परेशान हो गए भाई, मैं चेहरे देख रहा हूँ भाई, पैसे अगर बैंक में रखने जायज़ नहीं तो फिर आजकल तो हालात बड़े ख़राब हैं, चोर डाकू बड़े हैं, घर में तो पैसे महफूज नहीं हैं। ठीक है बात, ये गलत बात नहीं है, बात ठीक है।
میرے بھائیوں غور کرنا ذرا، بہت غور کرنا، بڑا نفع دے گا اللہ آپ کو انشاءاللہ۔ چور ڈاکو صرف پیسوں کے ہیں یا اور چیزوں کے بھی ہیں؟ بھینسوں کے، بیلوں کے، بکریوں کے چور ہیں کہ نہیں؟ تو وہ کبھی بینک میں جمع کروائی ہیں؟ کیوں؟ وہ مال نہیں ہے۔ اگر اس مال کی حفاظت ہو سکتی ہے تو پیسوں کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ نمبر 2، عزت کے ڈاکو ہمارے معاشرے میں پھر رہے ہیں کہ نہیں؟ ہیں؟ اور عزت کے ڈاکو دندنا رہے ہیں کہ نہیں؟ دندنا رہے ہیں۔ عزتیں ہمارے گھر میں ہوتی ہیں کہ نہیں؟ کوئی بندے نے کبھی کہا کہ میں عزت اپنی بینک میں جمع کرایا ہوں، ڈاکو بڑے ہیں؟ کرواتا ہے کوئی؟ اگر عزت کی گھر میں حفاظت ہو سکتی ہے جو پیسوں سے ارب خرب گنا زیادہ قیمتی ہے، تو پیسے جو ہاتھ کے میل کچیل ہیں اس کی گھر میں حفاظت کیوں نہیں ہو سکتی بھائی؟ یہ کون سی مجبوری؟ عزت کی ہو جاتی ہے گھر میں حفاظت، پیسے کی نہیں ہوتی، پیسے کی وقت مجبوری بن جاتی ہے یار۔ اگلی بات، اللہ نے جو مقدر میں میرے نقصان لکھ دیا ہے وہ میرا نقصان ہو کے رہنا ہے یا نہیں ہونا؟ اور جو نہیں لکھا وہ کائنات کی کوئی طاقت میرا نقصان کر نہیں سکتی۔ اور رب نے مقدر میرے دنیا میں آنے سے پہلے کا لکھا ہوا ہے، لکھا ہوا کہ نہیں؟ ہاں، کب کا لکھا ہوا ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے، پیارے پیغمبر نے کہا اللہ نے زمینوں آسمانوں کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے قلم کو پیدا کر کے سب کچھ لکھوا دیا جو قیامت تک ہو۔ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں یہ بھی لکھی ہوئی تھی اس وقت، آپ نے یہ باتیں سننی ہیں بیٹھ کر اس مسجد میں، یہ سارا کچھ لکھا ہوا تھا، رب کو پتا تھا یہ زمینوں آسمانوں کے بنانے سے 50,000 سال پہلے کا لکھا ہوا ہے۔ جو میرا نقصان ہونا ہے وہ بھی لکھا ہوا ہے، جو نہیں ہونا وہ بھی لکھا ہوا ہے۔ اچھا، اگر اللہ نے میرے مقدر میں نقصان لکھ دیا میرے پیسے کا، تو بینک میں رکھنے سے بینک مجھے اس نقصان سے بچا لے گا؟ رب کا لکھا ہوا بدل جائے گا؟ تقدیر بدل جائے گی؟ میں نے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ایک بندہ اس نے پیسے رکھے بینک میں، ضرورت پر وہ نکلوانے کے لیے گیا، اس نے کیشیئر سے دتھیاں لی پیسے کی، ادھر کھڑا ہو کے گن رہے، وہ ڈاکو نے آ کے کان پٹی پہ پسٹل رکھ دیا، کہتا حاجی صاحب یہ گننے کی تکلیف نہ کریں، میں خود ہی گن لوں گا، ادھر دے دو۔ وہ لے کر وہ گیا، بینک نے بچا لیا؟ قسم اللہ کی، کئی میں نے دیکھے، اخبار پہ پڑھا میں نے، لاہور میں ایک فیکٹری کا مالک بینک سے کوئی 1.5-2 کروڑ روپیہ نکلوا کر جا رہا تھا اپنی گاڑی میں مال روڈ پر، دن کے 1 بجے ڈاکو اس کی ریکی میں تھے، پیچھے لگے ہوئے تھے، اس کو گولی ماری، بندہ بھی مر گیا، پیسے بھی چلے گئے، گاڑی کا بھی نقصان ہو گیا، بینک نے بچا لیا۔ بینک میں پیسے رکھنے کا فائدہ کیا ہوا؟ وہ بدبخت تو بچا ہی نہیں سکے، رب کی جو لعنت ملی وہ الگ، اور نقصان پھر ہو گیا، نقصان پھر ہو گیا۔ وہ رب نے لکھا ہوا تھا، بینک والے اس نقصان سے کیسے بچا سکتے تھے؟ اور جو نقصان پیسے میرے گھر میں پڑے ہوں اور رب نے میرے مقدر میں نقصان نہ لکھا ہو، تو کوئی ڈاکو اتنا طاقتور بن کے آ جائے وہ رب کے لکھے ہوئے کو بدل دے اور میرا نقصان کر دے؟ ممکن ہے یہ؟ یار کیسا ہمارا ایمان ہے؟ بینکوں پر اور ڈاکوؤں پر ایمان ہے اور رب پر ایمان ہی نہیں ہے۔ ایمان کس پر ہے؟ بینک پر اور ڈاکوؤں پر، کہ ڈاکو نقصان کر دیں گے اور بینک بچا لیں گے؟ نہ رب نقصان سے بچا سکتا ہے نہ وہ کر سکتا ہے کسی کا۔ ایک اور بڑی بات غور سے سننا، بہت بڑی بات ہے یہ بھی۔ گھر میں پیسے رکھے ہیں، آپ کو کسی نے نہیں کہا کہ آپ مسجد میں اعلان کرو کہ میرے گھر میں اتنے کروڑ روپے پڑے ہیں، کہا کسی نے؟ آپ نہ اعلان کرو کہ میرے پاس پیسے پڑے ہیں۔ اچھا، اگر ڈاکوؤں کو پتہ چل ہی گیا، سو لگی گئی ان کو، تو آپ گھر میں اسلحہ رکھیں، لائسنس والا۔ کیا رکھیں؟ اسلحہ چلانا بھی سیکھیں، اس کی تیاری بھی کریں اور اپنے گھر میں رکھیں۔ جب ڈاکو کو پتہ ہوگا نا اس کے گھر میں اسلحہ بھی ہے، اس کو چلانا بھی آتا ہے، کبھی بھی کوئی ڈاکو جرت کرے گا؟ اس کو پتہ ہے اس کو مرنا آتا ہے، اسلحہ بھی ہے، چلانا بھی آتا ہے۔ ڈاکو اتنے دلیر نہیں ہوتے کہ وہ آ کر آپ کا نقصان کر جائیں۔ اچھا، اگر کوئی ڈاکو اتنا دلیر بن گیا، غور کرنا میرے بھائیوں، اگر اتنا طاقتور دلیر بن کے آ ہی گیا آپ کے گھر میں، تو آپ اس کے ساتھ لڑائی کریں۔ آپ کیا کریں؟ اس کے ساتھ ہاتھ کھڑے کرنے کی بجائے کیا کریں؟ لڑیں۔ اگر آپ لڑتے لڑتے قتل ہو گئے تو یہ شہادت کی موت ہے۔ کس کی موت ہے؟
اور کس کی موت ہے؟ امام الانبیاء نے کہا میں نے نہیں، من قتل دون مالہ فہو شہید، جو اپنے مال کا دفاع کرتا ہوا قتل کر دیا گیا وہ کیا ہے؟ یار گھر میں بیٹھے بیٹھائے شہادت کی موت مل گئی، اس سے افضل موت کون سی ہے شہادت سے دنیا میں؟ اور ویسے کیا خیال ہے آپ کا؟ اگر میری موت کا وقت نہیں لکھا تو ڈاکو مار دے گا نا مجھے؟ میری وقت موت سے پہلے مار دے گا نا؟ میری موت ڈاکو کے ہاتھ میں ہے، رب کے پاس تو نہیں ہے نا؟ آپ کے کیسا عجیب ایمان ہے یار ہمارا۔